الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا وأولئك هم المفلحون اسلامی و دینی بھائیو اور محترم اساتذہ اکرام، ایک سلسلہ شروع کیا گیا تھا کچھ عرصہ پہلے، آپ کو یہ بات بتلانے کے لیے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ اور صحابیات نے کس طریقے سے حج کے اپنے تمام اعمال میں، افعال میں، اقوال میں اور حج کے سارے مسائل میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع اور آپ کی پیروی کی ہے، اور اگر کسی موقع سے کوئی صحابی رسول اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے لا علمی کی وجہ سے ہٹ گیا یا اجتہادی طور پر اس سے کوئی سلسلے میں لغزش ہو گئی تو دوسرے صحابی رسول نے یا صحابیہ نے فوراً اس صحابی کی اصلاح فرمائی ہے، اس کو ٹوکا ہے، اس کو بتلایا ہے، اس کو یہ احساس دلایا ہے کہ آپ کی عبادت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مخالف ہے۔ یہی فکر اور یہی اصول اور یہی ضابطہ قیامت تک آنے والے سارے انسانوں کے اوپر نافذ ہوتا ہے۔ ہماری بھی یہی فکر ہونی چاہیے کہ اگر ہم سے خلاف سنت کوئی کام ہو رہا ہے اور کوئی دوسرا شخص اس کی اصلاح کرنے کی کوشش کرتا ہے، ہم کو بتلاتا ہے، ٹوکتا ہے کہ یہ کام سنت رسول کے خلاف ہے اور یہ کام بدعت کے دائرے میں آتا ہے، دین میں اس کی کوئی گنجائش نہیں ہے، تو ہمیں بھی یہی طریقہ اپنانا چاہیے جو طریقہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے تعلق سے صحابہ نے اپنایا ہے۔ آج اس سلسلے کی یہ آخری کڑی ہوگی۔ ویسے تو میں کئی جمعہ سے یہ کوشش کرتا رہا کہ کسی طریقے سے یہ موضوع، یہ مسئلہ میں ختم کر سکوں، لیکن بیچ میں کچھ عذر پیش آتے رہے، کچھ پریشانیاں آتی رہیں جن کی وجہ سے میں حاضر نہیں ہو سکا، لیکن آج اس سلسلے کی یہ آخری کڑی ہوگی۔
اور یہ آخری کڑی ایک جلیل القدر امام جنہیں امام دار الہجرت کہا جاتا ہے، مدینہ کے مشہور امام ہے، امام مالک ابن انس رحمۃ اللہ علیہ۔ یہ چار امام ہیں، امام ابو حنیفہ، امام مالک، امام شافعی، امام احمد بن حنبل، اور جن چار اماموں سے مسلمانوں کی اکثریت بے پناہ محبت کرتی ہے، بے پناہ عقیدت رکھتی ہے، اور ان ائمہ کے خلاف کوئی بات سننا گوارا نہیں کرتی ہے، اور اگر کسی کو ٹوک دیا جائے کہ آپ دین کے نام پر یہ نیا کام کیوں کر رہے ہیں، تو زیادہ تر حالات میں جتنے بھی ہم غلط کام کرتے ہیں، جتنی بھی بدعت انجام دیتے ہیں، ایک لمبا سلسلہ ہے۔ صرف حج ہی کا مسئلہ نہیں ہے کہ حج کے تعلق سے نئے نئے کام ہم نے ایجاد کر لیے، بلکہ محرم کا مہینہ گزرا ہے اور ان بدعات کا سلسلہ ابھی تک ختم نہیں ہوا ہے۔ اخبارات میں ایسی رپورٹ میں آج بھی آتی رہتی ہیں محرم کے نام پر جو بدعات کی جاتی ہے۔ ہم نے بے شمار بدعات دین کے نام پر ایجاد کی ہوئی ہے، اور جب آپ کو سمجھایا جاتا ہے، بتلایا جاتا ہے، تو کہہ دیتے ہیں کہ ہمارے امام کا یہی مسلک ہے، ہمارے امام کا یہی طریقہ ہے۔ معاف فرمائیے گا، کسی بھی امام نے خلاف سنت کام کرنے کی نہ اجازت دی ہے، نہ تلقین کی ہے، نہ ترغیب دلائی ہے۔ ہر امام نے اپنے شاگردوں سے خاص طور سے یہی وصیت کی ہے، یہی حکم دیا ہے، یہی نصیحت ان کو کر کے دنیا سے گئے ہیں کہ اگر کوئی بات میری ہو یا کسی دوسرے شخص کی ہو، اللہ کے رسول کی سنت کے خلاف ہو، تو اس کو چھوڑ دینا، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہی پر عمل کرنا تمہارے لیے ضروری اور واجب۔ تو امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کا ایک قول، ایک حادثہ، ایک واقعہ آج میرے سامنے ہے، اور اس کا تعلق چونکہ حج سے ہے، حج کے اعمال سے ہے، اس مناسبت سے میں یہ ذکر کرنا چاہتا ہوں۔ اس واقعے کا تذکرہ مشہور مفسر ہے، جن کی تفسیر کی کتاب ہے احکام القرآن، ابن العربی، مشہور مالکی عالم دین ہے، امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کے متبعین میں سے ہے۔ اور یہ بات بھی جان لے کہ ایک اور شخص ہے جس کا نام، اور بھی بہت سارے لوگ ہیں ابن عربی، لیکن ایک اور شخص ہے جس کا نام جو مشہور ہے ابن عربی کے نام سے، یہ ابن العربی ہے، اور جو دوسرا شخص مشہور ہے وہ ابن عربی ہے بغیر الف لام کے، اور دوسرا جو شخص ہے، آخر ذکر جو شخص ہے، وہ نہ صرف یہ کہ غالب قسم کا صوفی ہے، بلکہ صوفیوں کا سردار ہے، جو وحدت الوجودی ہے، جو کفریہ عقیدہ ہے، اس کا امام ہے دوسرا شخص، لیکن یہاں پہلا شخص ہے مشہور مفسر ہے۔ اس نے زبیر ابن بکار کے حوالے سے ذکر کیا ہے، اور یہ اسی احکام القرآن کے اندر یہ حادثہ ذکر کیا گیا ہے۔ کہتے ہیں قال سمعت سفیان ابن عوینہ، تو زبیر ابن بکار کہتے ہیں کہ میں نے سفیان ابن عوینہ کو سنا ہے کہتے ہوئے۔ سفیان ابن عوینہ یہ مشہور محدث ہے، عالم دین ہے، امام شافعی اور امام احمد ابن حنبل جیسے لوگوں کے استاد محترم ہوتے ہیں۔ یہ سفیان ابن عوینہ کو کہتے ہوئے سنا ہے، کیا کہا انہوں نے، یقول سمعت مالک ابن انس، میں نے مالک ابن انس کو کہتے ہوئے سنا ہے، کیا ہے، وَأَتَاهُ رَجُلٌ، ایک شخص امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کی خدمت میں حاضر ہوتا ہے، سائل ہے، سوال کرتا ہے، فقال یا ابا عبداللہ من اين احرم، ابو عبداللہ یہ کنیت ہے امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کی۔ کہا اس شخص نے سائل نے آ کر کہ امام صاحب یہ بتلائیے کہ میں احرام کہاں سے باندھوں، کس جگہ سے حج یا عمرے کی نیت کروں، آپ بتلائیں اس سلسلے میں۔ قال من ذی الحلیفہ، امام مالک رحمۃ اللہ علیہ نے کہا کہ آپ
ذل حلیفہ سے، ذل حلیفہ سے نیت کرے اور احرام باندھے، اس لیے کہ مدینے کے جو لوگ ہیں ان کے لیے جو مقامی میقات جس کو کہا جاتا ہے، جہاں سے نیت کی جاتی ہے حج یا عمرے کی، وہ جگہ کیا ہے؟ ذل حلیفہ ہے. مشہور بات تھی، سارے لوگوں کو معلوم تھی. لہذا امام مالک رحمۃ اللہ علیہ نے کہا کہ تم ذل حلیفہ سے، اور آج کل اس ذل حلیفہ کو اب یار علی کے نام سے یاد کیا جاتا ہے. آج کل جو حاجی عمرہ کرنے والے لوگ جاتے ہیں تو وہ اس کو اب یار علی کہتے ہیں. بہرحال امام مالک رحمۃ اللہ علیہ نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق یہ فیصلہ صادر فرمایا کہ ذل حلیفہ سے احرام باندھو. کیوں؟ من حیث احرم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اس جگہ سے جہاں سے اللہ کے رسول نے احرام باندھا ہے. فقال انی اريد ان احرم من المسجد، سائل کہتا ہے کہ میں ذل حلیفہ سے نہیں بلکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مسجد سے احرام باندھنا چاہتا ہوں. اس نے یہ سمجھا یا اس کی عقل نے یہ کام کیا کہ مدینہ میں جو سب سے افضل جگہ ہو سکتی ہے وہ کیا ہے؟ وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مسجد ہے، لہذا افضل جگہ سے احرام باندھا جائے تو اس میں زیادہ ثواب ملے گا. اس نے یہ سمجھا کہ مجھے یہاں سے احرام باندھنا چاہیے، یہ اللہ کے رسول کی مسجد کی فضیلت ہے کہ ایک نماز پڑھنے پر 1000 نمازوں کے برابر ثواب ملتا ہے اس مسجد میں، یہ اس مسجد کی فضیلت ہے. تو کہا کہ میں مسجد رسول سے احرام باندھنا چاہتا ہوں. فقال لا تفعل، امام مالک نے کہا کہ ایسا نہ کرو. قال انی اريد ان احرم من المسجد من عند القبر، اس نے سمجھا کہ ہو سکتا ہے کہ امام مالک میں اگر دوسری بات ذکر کروں یا اور فضیلت والا مقام بتلا دوں تو وہاں سے مجھے اجازت دے سکتے ہیں. کہا کہ میں مسجد میں قبر رسول کے پاس سے احرام باندھنا چاہتا ہوں. دو فضیلتیں ہو گئی، مسجد کی فضیلت اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی، قبر وہاں موجود ہے وہاں سے احرام باندھنا چاہتا ہوں. امام مالک نے کہا لا تفعل، تمہیں میں ایسا کرنے کی اجازت نہیں دے سکتا ہوں. کیوں اجازت نہیں دے سکتا ہوں؟ فَإِنِّي أَخْشَى عَلَيْكَ الْفِتْنَةَ، مجھے تمہارے سلسلے میں فتنے کا اندیشہ ہے، آزمائش کا خوف ہے، کسی بڑے امتحان میں، کسی بڑی مصیبت اور آفت میں تم مبتلا ہو سکتے ہو. تمہاری نیت تو اچھی ہے کہ تم مدینہ کی سب سے افضل جگہ سے احرام باندھنا چاہتے ہو، لیکن اس کے باوجود اللہ رب العزت کی جانب سے تم کسی آزمائش میں گرفتار ہو سکتے ہو. یہ نہ سمجھو کہ یہ بہت اچھا کام ہے. کیوں گرفتار ہو سکتے ہو؟ اس کی وجہ آگے امام مالک نے ذکر فرمائی ہے. لہذا وہ شخص چونک گیا. قال وایو فتنۃ فی ہذا، اس نے امام صاحب سے کہا کہ میرے اس عمل میں فتنے کی، آزمائش اور امتحان کی کیا بات ہے؟ اس میں کیا مسئلہ ہے؟ انما ہی امیال و نازید ہوا، صرف چند میل کی بات ہے. ذل حلیفہ سے اللہ کے رسول کی مسجد یا قاب کی قبر کے درمیان چند میل کا فاصلہ ہے. اور کہا کہ میں خود مشقت اپنے لیے برداشت کرنا چاہتا ہوں. یہ احرام باندھنے کے بعد انسان کے اوپر کچھ پابندیاں عائد ہو جاتی ہیں، مشقت ہوتی ہے ہمیں. لہذا اس شخص نے کہا کہ میں چند میل کا اضافہ کرنا چاہتا ہوں اور مشقت اٹھانا چاہتا ہوں، یہ میری اپنی مرضی ہے. اس میں امتحان، آزمائش، مصیبت، آفت کی کیا بات ہوتی ہے؟ قال امام مالک نے کہا آفت ہے، اور وہ آفت سمجھنے کی ہے، ہمیں بھی سمجھنا چاہیے کیا آفت ہوتی ہے. کہا وَأَيُّ فِتْنَةٍ أَعْظَمُ مِنْ أَنْ تَرَى أَنَّكَ سَبَقْتَ إِلَى فَضِيلَةٍ قصر عنها رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. امام مالک رحمۃ اللہ علیہ نے کہا کہ اس سے زیادہ بڑی فتنے کی اور کیا بات ہو سکتی ہے کہ تو یہ سمجھتا ہے کہ فضیلت والے اس کام تک تیرا علم پہنچ گیا ہے،
جس تک اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی رسائی نہیں ہو سکی ہے. نیکی کا وہ کام جو اللہ کے رسول کو معلوم نہیں تھا وہ تجھے معلوم ہو گیا ہے, اس سے بڑی فتنے کی اور کیا بات ہو سکتی ہے. اور دوسری روایت کے الفاظ ہے, کہتے او ترى ان اختيارك لنفسك في هذا خير من اختيار الله لك ولا اختيار رسول الله, کہ تو یہ سمجھتا ہے کہ تو نے احرام کے سلسلے میں جو چیز اپنے لیے اختیار کی ہے, پسند کی ہے, تو یہ سمجھتا ہے کہ یہ چیز بہتر ہے اس چیز سے جو اللہ رب العزت نے تیرے لیے پسند کی ہے, جو تیرے رسول اور تیرے نبی نے جس چیز کو پسند کیا ہے تجھے وہ چیز پسند نہیں ہے, بلکہ تو نے اپنے لیے جو چیز پسند کی ہے اس کو بہتر سمجھتا ہے. یہ ہے اصل فتنے کی بات, آزمائش کی بات, امتحان کی بات. اور امام مالک نے اس سلسلے میں قرآن کریم کی مشہور آیت کا تذکرہ فرمایا, کہا انی سمعت اللہ اقول یقول, میں نے اللہ رب العزت کو فرماتے ہوئے سنا ہے, اللہ کا ارشاد ہے, فلیحذر الذین یخالفون عن امره ان تصیبهم فتنة او یصیبهم عذاب الیم, ان لوگوں کو ڈرنا چاہیے جو لوگ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کی خلاف ورزی کرتے ہیں کسی بھی طریقے سے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے سے ہٹ کر چلنا چاہتے ہیں, اللہ کے رسول کی سنت پر عمل کرنا نہیں چاہتے ہیں. جو لوگ اللہ کے رسول کے منہاج اور آپ کے طریقے کی مخالفت کرتے ہیں ان کو ڈرنا چاہیے. کس چیز سے ڈرنا چاہیے؟ ان تصیبہ فتنہ, یہ قرآن کا فیصلہ ہے, کہیں ایسا نہ ہو کہ ان کو فتنہ لاحق ہو جائے, کوئی بڑی آزمائش آ جائے, امتحان آ جائے, عذاب الہی. اس کے بعد اس کی دھمکی بھی دی گئی ہے. علماء نے لکھا ہے کیا آزمائش آ سکتی ہے, کہا دل کے اندر ایمان کی جگہ کفر آ سکتا ہے, انسان کا ایمان خطرے میں پڑ سکتا ہے, نفاق آ سکتا ہے, بدعت آ سکتی ہے سنت کی جگہ. آپ کا ایمان خطرے میں ہے اگر آپ اللہ کے رسول کے سنت کی خلاف ورزی کرتے ہیں. اور دوسری سزا, اور یصیبہم عذاب الیم, یا دردناک عذاب لاحق ہو سکتا ہے, دنیا میں بھی عذاب آ سکتا ہے اور آخرت میں تو عذاب تو اگر انسان نے توبہ نہیں کی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کی خلاف ورزی سے. یہ آیت معلوم ہونا چاہیے, منافقین کے سلسلے میں اللہ رب العزت نے نازل فرمائی تھی. کب؟ جب اللہ کے رسول نے حکم فرمایا تھا اپنے صحابہ کو دفاع کرنے کے لیے اپنا, جب مدینے پر چاروں طرف سے مشرکین و کفار نے حملہ کرنے کی کوشش کی, اللہ کے رسول نے صحابہ کو حکم دیا تھا کہ مدینہ کے ارد گرد خندق کھود دی جائے, کھائی کھود دی جائے, مدینہ کے اندر رہتے ہوئے اپنا دفاع کیا جائے کفار و مشرکین سے. لہذا اس موقع سے جو منافقین تھے جن کے دل میں نفاق تھا وہ اس حکم پر عمل کرنے کے لیے تیار نہیں تھے. موقع لگتا تھا آنکھ چرا کر آنکھ بچا کر اللہ کے رسول کے حکم پر عمل نہ کرنا پڑ جائے, ادھر ادھر نکل جایا کرتے تھے, بھاگ جایا کرتے تھے, نگاہیں چراتے تھے حکم رسول پر عمل کرنے سے. وہ تو منافقین تھے جو عمل نہیں کرنا چاہتے تھے اللہ کے رسول کی سنت پر آپ کے حکم پر. لیکن آج میں آپ سے پوچھتا ہوں کہ آپ کیا ہے؟ آپ تو مسلمان ہیں, صاحب ایمان ہیں, عقیدت مند ہیں, اللہ کے رسول سے محبت کرنے والے ہیں, پھر ہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں سے کیوں بھاگتے ہیں, بدعتوں کے پیچھے کیوں چلے جا رہے ہیں, پڑے رہتے ہیں, نئے نئے کام, نئے نئی چیزیں دین کے نام پر انجام دیتے رہتے ہیں. تو یہ نصیحت ہے امام مالک رحمت اللہ علیہ کی. اور آئیے اسی موقع کی مناسبت سے سرسری طور سے میں ذکر کر دوں, مشہور صحابی ہے عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ, انہوں نے بھی ایسے لوگوں کے سلسلے میں جو دین کے نام پر نئے نئے کام ایجاد کرتے رہتے ہیں, نئے نئی چیزیں, نئی نئی عبادات نکالتے رہتے ہیں اور لوگوں کو اس کی ترغیب دلاتے رہتے ہیں, وہ سنے عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کیا فرمایا ہے. عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے
جو بات میں ذکر کرنا چاہتا ہوں وہ سخت جملہ ہے ان کا. انہوں نے یہ ذکر, انہوں نے یہ بات ذکر کی ہے ایک خاص موقع سے. عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا کچھ لوگوں کے پاس سے گزر ہوا, مسجد میں بیٹھے ہوئے تھے. جیسے آپ لوگ مسجد میں ہیں اس وقت, کچھ لوگ مسجد میں بیٹھے ہوئے ہیں اور ایک شخص ان کے پاس, بعض روایات میں رجل کا آتا ہے, بعض روایات میں قاسم کا لفظ آتا ہے. قصہ کو قصہ سنانے والے حضرات, جو حادثات اور واقعات گھر بھر کے لوگوں کو سناتے ہیں, دین کی طرف ترغیب دلاتے ہیں, لیکن وہ یہ نہیں بتاتے ہیں کہ یہ واقعہ صحیح ہے صحیح نہیں ہے, بس لوگوں کو ترغیب ہو جائے کسی بھی طریقے سے, چاہے گھڑ کر ہی قصہ سنا دیا جائے. تو ایک قصہ وہاں موجود تھا جس نے مسجد میں کچھ لوگوں کو اکٹھا کیا ہوا تھا, اور وہ کیا کہہ رہا تھا, یقول رحم اللہ من قال کذا وکذا مرت سبحان اللہ, اللہ تعالی رحم فرمائے ایسے شخص پر جو اتنی اتنی دفعہ سبحان اللہ کہے. فیقول القوم, لہذا جتنے لوگ حلقے میں موجود تھے سارے مل کر کیا کہتے تھے, سبحان اللہ, سارے لوگ مل کر سبحان اللہ کہتے تھے. ہم بھی نماز کے بعد ذکر کرتے ہیں, سبحان اللہ کہتے ہیں 33 دفعہ, الحمدللہ کہتے ہیں 33 دفعہ, اللہ اکبر کہتے ہیں 34 دفعہ, ہم بھی ذکر کرتے ہیں. لیکن یہ لوگ, ایک شخص تلقین کرا رہا تھا اور اس کے ساتھ سارے لوگ مل کر بیک آواز سبحان اللہ کہتے تھے. اور کیا کہتا تھا یہ شخص, وَيَقُولُ رَحِمَ اللَّهُ مَنْ قَالَ كَذَا وَكَذَا مَرَّةً الْحَمْدُلِلَّهِ, اللہ تعالیٰ رحم فرمائے اس شخص پر جو اتنی اتنی دفعہ الحمدللہ کہے. فَيَقُولُ الْقَوْمُ, لہذا سارے لوگ مل کر الحمدللہ کہتے تھے. اللہ رب العزت کا ذکر کر رہے تھے, اللہ کو یاد کر رہے تھے. آپ سوچ سکتے ہیں کہ اس میں کوئی پریشانی ہے, کوئی خرابی ہے, آخر یہ لوگ کوئی غلط کام تو نہیں کر رہے تھے, اللہ کو یاد کر رہے تھے. سبحان اللہ کہنا یہ اچھی بات ہے, بھائی سے اجر و ثواب ہے, الحمدللہ کہنا یہ بھی اللہ رب العزت کا ذکر ہے, کوئی غلط کام کر رہے تھے. آئیے دیکھیے یہ کام کیا تھا, اس کا حکم کیا ہے. عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ کا جب گزر ہوا ان لوگوں کے پاس سے تو ذکر کیا, کہا لقد ہدیتم لما لم یہتدی لہ نبیکم وانکم لمتمسکون بذنب ضلالۃ. ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ نے ان سارے لوگوں سے کہا, لقد ہدیتم لما لم یہتدی لہ نبیکم, کیا تمہیں وہ بات معلوم ہوئی ہے آج جو تمہارے نبی کو معلوم نہیں تھی. اللہ رب العزت کے ذکر کا جو طریقہ تم نے اپنایا ہے, جس انداز سے ذکر الہی کر رہے ہو, کیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا کیا ہے؟ آپ مسجد میں بیٹھ کر اپنے صحابہ کو ایک ساتھ بیک آواز اس طریقے سے الحمدللہ اور اللہ اکبر یا سبحان اللہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی کہا ہے؟ کبھی اس طریقے سے ذکر الہی کیا ہے یا اللہ کو یاد کیا ہے؟ ابن مسعود نے ان لوگوں سے دریافت کیا, بتلاؤ. اور کہا وَإِنَّكُمْ لَمُتَمَسِّكُونَ بِذَنَبِ ضَلَالَا, یقیناً تم لوگ گمراہی کی دم پکڑے ہوئے. جس طریقے سے آج تم ذکر الہی کر رہے ہو یہ تمہیں گمراہی تک لے جانے والا ہے, یہ گمراہی کی دم ہے, گمراہی کا ذریعہ ہے اور سبب ہے جس طریقے سے تم آج ذکر الہی کر رہے ہو. اور دوسری روایت کے الفاظ اس سے بھی زیادہ سخت ہے, کہا لقد فضلتم اصحاب محمد علما او جئتم ببدعت ظلما, کہ کیا تمہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ پر فضیلت حاصل ہو گئی ہے علم پر, علم جو کام اللہ کے رسول کے صحابہ نے نہیں کیا, اللہ کے رسول نے اپنے صحابہ کو نہیں بتلایا, آج تم وہ کام کر رہے ہو. اور کہا جئتم ببدعت ظلما, یا ظالمانہ طریقے سے تم نیا کام نئی بدعت لے کر آئے. بظاہر اگر دیکھا جائے تو ان کا یہ عمل بہت اچھا تھا, ذکر الہی تھا, لیکن نہیں, چونکہ یہ سنت رسول کے خلاف تھا. اور دوسری ایک اور روایت کے الفاظ کہا کہ انکم لعہدہ
من محمد واصحابه، کہ کیا تم محمد سے زیادہ ہدایت یافتہ ہو، محمد کے صحابہ سے ان کے ساتھیوں سے زیادہ ہدایت یافتہ ہو، تمہیں زیادہ علم حاصل ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے اور آپ کے صحابہ سے؟ تو یہ ہے آج جن کے دلوں میں غلط فہمی ہے یا کجی ہے، جو سنت رسول پر عمل نہیں کرنا چاہتے، سمجھنا نہیں چاہتے، کہتے ہیں کہ مولوی صاحب نے تو ذکر الہی سے منع کر دیا ہے، سبحان اللہ نہ کہا جائے، الحمدللہ نہ کہا جائے، معاف فرمائیے گا، ہمارا مقصد یہ نہیں ہے کہ آپ ذکر الہی نہ کریں، ہمارا مقصد ہے خوب ذکر الہی کیجئے، لیکن کیسے ذکر الہی کرنا ہے وہ ہم کو دیکھنا ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جس طریقے سے ذکر الہی کیا ہے ویسے ہی ہمیں ذکر الہی کرنا ہے، ویسے ہی ہمیں حج کرنا ہے، ویسے ہی ہمیں نماز پڑھنی ہے، ویسے ہی زندگی کی ساری عبادات ہمیں انجام دینی ہے جس طریقے سے ہمارے نبی نے ان عبادات کو انجام دی ہے۔ اور آج کل لوگوں نے بدعت کی دو قسمیں بیان کر دی، جب ان کو ٹوکا جاتا ہے تو کہتے ہیں کہ یہ اچھی بدعت ہے، یہ ذکر الہی اس طریقے سے مسجد میں اکٹھے ہو کر لوگ زور زور سے سبحان اللہ الحمدللہ کہتے ہیں کہ یہ بدعت اچھی بدعت ہے، بری بدعت نہیں ہے، شریعت میں جس سے منع کیا گیا ہے وہ بری بدعت ہے، لیکن یہ اچھا کام ہے، اچھی بدعت ہے، اچھی بدعت اس کو کہتے ہیں۔ لیکن مسلمانوں کو اتنی بات سمجھنی چاہیے، ہر جمعے میں آپ حاضر ہوتے ہیں اور آپ کا خطیب ہر جمعے میں اللہ کے رسول کے یہ الفاظ خطبے کے دہراتا ہے، اللہ کے رسول نے کیا فرمایا ہے، کل بدعت ضلالت، ہر بدعت گمراہی، کوئی تفریق نہیں ہے اچھی بدعت کی اور بری بدعت کی، ہر خطبے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ بات فرمایا کرتے تھے، اور یہ فرماتے ہوئے دنیا سے رخصت ہو گئے، دنیا سے چلے گئے، لیکن آج ہماری قوم یہ کہتی ہے کہ اچھی بدعت ہے بری بدعت ہے، نبی فرمائے کہ ہر بدعت گمراہی، اور ہم کہتے ہیں کہ نہیں، اس میں سے کچھ بدعتیں اچھی ہیں اور کچھ بدعتیں خراب ہیں، تو کس کی بات صحیح ہوگی؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بات صحیح ہے یا ہمارے اور آپ جیسے لوگوں کی بات صحیح ہے؟ کہ اچھی بدعت ہے تو اس کو کر لیا جائے۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مسلمانوں کو صحیح سمجھ عطا فرمائے، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تمام سنتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، زندگی کی ساری عبادات میں سب سے پہلے ہمیں یہ دیکھنے کی اور سمجھنے کی کہ ہمارے رسول نے اس عبادت کو کیسے انجام دیا ہے، اس کی اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائے۔ انشاءاللہ زندگی رہی تو پھر کوئی اور موضوع آپ کے سامنے بیان کیا جائے گا۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔